हेलो दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम अहमद फराज है और आज हमारा पहला वीडियो है। आज का टॉपिक है इजराइल पैलेस्टीन कॉन्फ्लिक्ट। ये टॉपिक वर्ल्ड सेकंड मोस्ट होली सिटी जेरूसलम या फिर यरूशलेम पर बेस्ड है। बेसिकली आज की डेट में हमें ये झगड़ा ज्यूज़ वर्सेस मुस्लिम्स के बीच लगता है, लेकिन इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपका ये ओपिनियन ज़रूर चेंज होगा, क्योंकि इट्स मोर कॉम्प्लिकेटेड देन यू थिंक। ये वीडियो लंबा भी हो सकता है या फिर शायद हम इसको 2 पार्ट्स में बनाएं। तो इस लड़ाई की रूट कॉज तक पहुंचने के लिए हमारी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और मैं ये वीडियो ना तो एज अ मुस्लिम बना रहा हूँ और ना ही एज एन एंटी जीव। सो मेरी कोशिश ये है कि आपको सही और पूरी जानकारी मिले, आपको अपना ओपिनियन खुद बनाना है। और आज हर इंसान इतना समझदार तो है ही कि चीज़ों को जानने और समझने के बाद अपनी राय बना सके। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। सो प्राइमरीली इसमें 3 धर्म शामिल हैं: इस्लाम, जुडाइज़म और क्रिश्चियनिटी। ये तीनों ही सेमेटिक और अब्राहमिक रिलीजन्स हैं। इन तीनों धर्मों को एक ही आदमी के डिसेंडेंट्स ने चलाया और वो आदमी है इब्राहिम अलैहिस्सलाम, जिनको बाइबल में अब्राहम भी कहा गया। इनका जन्म 2150 BC यानी कि ईसा अलैहिस्सलाम से 2150 साल पहले सुमेरियन सिविलाइजेशन में हुआ। सुमेरियन सिविलाइजेशन एक बहुत पुरानी सिविलाइजेशन है, जो कि यहाँ इंडिया में हिंदू धर्म से भी पुरानी एक सिविलाइजेशन है। और ये तीनों ही धर्मों में काफ़ी इम्पोर्टेंट है। अब समझते हैं कि ये तीनों धर्म कैसे हैं। सो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की 2 बीवियाँ थी, हाजरा एंड सारा। तो हज़रत हाजरा के जो बेटे थे उनका नाम था इस्माइल अलैहिस्सलाम। इनकी जनरेशन्स में कई सेंचुरीज़ के बाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए और दुनिया को इस्लाम के बारे में बताया। और दूसरी जो बीवी हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, हज़रत हाजरा, उनके बेटे हैं हज़रत सारा। उनके बेटे हैं इसहाक अलैहिस्सलाम, जिनको बाइबल में आइज़ैक भी कहा गया है। इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे हैं याकूब अलैहिस्सलाम, जिनको बाइबल में जैकब भी कहा गया है। इनको इज़राइल भी कहते थे, यानी कि याकूब अलैहिस्सलाम को, जैकब को इज़राइल भी कहते थे। यहीं से ये नाम आया इज़राइल। इज़राइल के मायने होता है टू रूल, यानी कि शासन करना। अब याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे हुए, जैकब के 12 बेटे हुए, जिन्होंने अपने कबीले चलाए और इनको 12 ट्राइब्स ऑफ इसराइल के नाम से जाना गया। इन 12 ट्राइब्स ऑफ इसराइल में से जो सबसे बड़ा कबीला था वो था यहूदा का, जिसे बाइबल में जूडा भी कहा गया है। और जूडा से आया जुडाइज़म, यानी हिंदी में कहें तो यहूदी धर्म। और जिस एरिया में रहते थे उसको कहा गया किंगडम ऑफ जूडा, जिससे लगा हुआ है किंगडम ऑफ इसराइल, यानी कि याकूब अलैहिस्सलाम का जो इलाका था उसको कहते हैं किंगडम ऑफ इसराइल, और वो इसी से लगा हुआ था। लेकिन आज जो पैलेस्टाइन है, जो इसराइल ये बना रहे हैं, उसका मैप और इसका मैप अलग है। जो अभी आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे वो किंगडम ऑफ जूडा का है, और जो अभी थोड़ी देर बाद आपको देखेंगे वो है किंगडम ऑफ पैलेस्टाइन का। अब कट टू द टाइम ऑफ मोसेस, यानी कि मूसा अलैहिस्सलाम, जिन्हें इस्लाम, क्रिश्चियनिटी और जुडाइज़म तीनों में प्रॉफिट माना गया है। मूसा अलैहिस्सलाम बहुत सालों बाद वहाँ पैदा हुए और उनकी अपनी एक कहानी है कि कैसे वो फ़ैरो के महल तक पहुँचे, वहाँ पले बढ़े। उन्होंने फ़ैरो को मोनोइथिज़म के बारे में बताया और कहा कि एक खुदा की पूजा करो। उसने नहीं मानी और फिर बाकी चीज़ें हुई, अच्छी हुई या बुरी हुई। तो जब वो वहाँ से अपने साथियों को लेकर निकल रहे थे फ़ैरो से बचने के लिए, तो रास्ते में जब समुद्र पड़ा तो एक उनकी बहुत फेमस स्टोरी है कि उन्होंने पानी को अलग करके अपने साथियों को निकाला था। तो इस स्टोरी को बाइबल में कहा गया है एक्सोडस, और तोरा में इसका जिक्र है द बुक ऑफ एक्सोडस के नाम से एक किताब है। क्योंकि जो ओल्ड टेस्टामेंट है जुडाइज़म की, वो 24 किताबों का एक ग्रुप है, तो उसमें एक बुक है द बुक ऑफ एक्सोडस, जिसमें इस पूरी स्टोरी को बताया है। तो ये वहाँ से निकलने के बाद माउंट सीनाई और माउंट या फिर माउंट हॉरेब, इन दोनों में से नाम की एक जगह है मक्का के पास, वो वहाँ आकर रुके थे और 40 साल वहाँ पर घूमने भटकने के बाद अपने लोगों के साथ उनकी डेथ हुई। और जब उनकी डेथ हुई तो उनकी डेथ हुई माउंट नेबो पर, जो कि यरूशलेम के पास है, वहाँ से यरूशलेम दिखता है। तो जब
موسیٰ علیہ السلام کی ڈیتھ ہوئی تو وہاں سے یروشلم دکھ رہا تھا اور ان کا فیس یروشلم کی طرف ہی تھا۔ تو جیوز یہ مانتے ہیں کہ موسیس وہاں جا کر رہنا چاہتے تھے اور وہیں پر سیٹل کرانا چاہتے تھے ہم سب کو۔ اور جب یہ ایجپٹ سے ماؤنٹ ہورب پر آئے تو موسیٰ علیہ السلام پر وحی نازل ہوئی۔ اکارڈنگ ٹو جیوز ان کو 10 کمانڈمنٹس ملے، یعنی کہ ان میں بتایا گیا تھا کہ ان کو کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے۔ جیوز میں جو خدا ہے ان کے یہاں خدا کو یہوے بولتے ہیں، اور ان کے جو ایشور ہیں وہ بہت اگریسو ہیں، ان کے یہاں معافی کا کانسیپٹ بالکل نہیں۔ تو واپس آتے ہیں، جب موسیٰ علیہ السلام کی ڈیتھ ہوئی تو یہ مانتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام وہاں رہنا چاہتے تھے اور یہ یروشلم چلے گئے اور وہاں رہنے لگے، اور کہتے ہیں کہ یہوے نے ابراہیم علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام سے وعدہ کیا ہے، کہا ہے کہ یہ زمین انہی کی ہے رہنے کے لیے، تو اسی لیے اس زمین کو یہ دا پرومسڈ لینڈ بولتے ہیں۔ اگر آپ کسی یہودی سے یہ کہیں گے تو وہ ایموشنل ہو جائے گا، اور یہی وجہ ہے کہ یہ اسرائیل کو یروشلم اور فلسطین پر ہی بنانا چاہتے ہیں۔ اب وقت آتا ہے کنگ ساؤل کا۔ کنگ ساؤل جو یونیفائڈ اسرائیل ہے وہاں پر کنگ تھے، یعنی کہ جو اب یہ یروشلم آ کے رہنے لگے وہاں پر ایک کنگ تھے، کنگ ساؤل، اور کنگ ساؤل کے داماد تھے کنگ ڈیوڈ۔ کنگ ڈیوڈ یعنی جنہیں قرآن میں داؤد علیہ السلام کہا گیا ہے، ان کے بیٹے ہیں کنگ سولومون، جنہیں قرآن میں سلیمان علیہ السلام کہا گیا ہے۔ سلیمان علیہ السلام یونیفائڈ اسرائیل کے راجا تھے، کنگ سولومون جنہیں یہ کہتے ہیں، اور اس وقت یونیفائڈ اسرائیل اپنے بیسٹ ٹائم پر تھا۔ یہ کافی انصاف پسند راجا تھے اور انصاف سے ہی فیصلے کیا کرتے تھے۔ اسلام میں کنگ ڈیوڈ کو اور کنگ سولومون کو داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام کے نام سے بتایا گیا ہے، اور ان کو نبی کہا گیا ہے، اور قرآن میں بھی ان کا ذکر آتا ہے۔ تو جب کنگ سولومون یعنی سلیمان علیہ السلام راجا بنے 1097 سے لے کر 931 BC، یعنی کہ عیسیٰ علیہ السلام کے آنے سے لگ بھگ 1000 سال پہلے تک، تو انہوں نے ان کو جو 10 کمانڈمنٹس ملے تھے موسیٰ علیہ السلام کے وقت پر، انہوں نے ان 10 کمانڈمنٹس کو 10 لکڑی کے تختوں پر لکھوا کر ایک صندوق میں رکھوا دیا، اور اس صندوق کو رکھنے کے لیے ایک بہت بڑی بلڈنگ بنوائی جس کو جیوز دا ٹیمپل ماؤنٹ یا پھر دا فرسٹ ٹیمپل بولتے ہیں، اور اس میں جہاں وہ صندوق رکھا ہوا تھا اس جگہ کو بولتے ہیں ہولی آف دا ہولیز، یعنی کہ پوتر جگہوں میں سب سے پوتر جگہ۔ اور اس جگہ جانے کی عام جیوز کو اجازت بھی نہیں تھی۔ جو جیوز کے ربی ہوتے ہیں، اور ربیوں میں سے بھی جو سب سے پرمکھ ربی یعنی کہ جیسے پادری ہوتے ہیں اسلام میں مولانا ہوتے ہیں، ایسے ان کے یہاں ربی ہوتے ہیں، تو جو پرمکھ ربی تھے صرف اسی کو جانے کی اجازت ہوتی تھی، اور اس لیے جو عام جیوز ہیں، آج کل کے جو جیوز ہیں، انہوں نے اس کو دیکھا بھی نہیں ہے اور اس لیے انہیں پتہ بھی نہیں ہے وہ کہاں ہے۔ تو اس لیے ڈوم آف راک یعنی کہ مسجد الاقصیٰ کے سائڈ میں ایک ویسٹرن وال ہے، ویسٹ سائڈ میں، وہاں پر کھڑے ہو کے عبادت کرتے ہیں، کیونکہ انہیں ایگزیکٹلی پتہ نہیں ہے کہ وہ جگہ کہاں ہے، کیونکہ انہوں نے کبھی دیکھا ہی نہیں ہے۔ تو اس کے بارے میں آگے ہم بتائیں گے۔ اب حالات تب بگڑتے ہیں جب 597 BC یعنی کہ عیسیٰ علیہ السلام سے قریب 600 سال پہلے بیبیلونینز، جو بیبیلون کی سبھیتا ہے، سویلائزیشن ہے، بیبیلونینز نے جب یروشلم پر حملہ کیا، انہوں نے فرسٹ ٹیمپل یعنی کہ ٹیمپل ماؤنٹ جو سلیمان علیہ السلام نے بنوایا تھا، اور جیوز کو، ان دونوں کو تباہ کر دیا۔ جیوز کو شہر چھوڑ کر بھاگنا پڑا، اور یہ جب پہلی بار تھا جب جیوز بھارت آئے، کیونکہ بھارت میں آج 5000 قریب جیوز ہیں، اور اگر ایسے دیکھیں آپ، ادھر جو ہے پیلسٹائن ہے، ادھر ایجپٹ ہے، اور ادھر جو ہے ریڈ سی ہے، تو ادھر اگر ایسے پانی کے راستے سے آئے ریڈ سی سے، یہاں پر آئے گا افریقہ اور یہاں سے پھر آئے گا بھارت، تو بھارت آنا کوئی ناممکن کام نہیں تھا اس وقت میں، تو پانی کے راستے سے یہ تب پہلی بار بھارت آئے تھے۔ اس کے بعد 539 BC یعنی کہ عیسیٰ علیہ السلام کے آنے سے قریب 550 سال پہلے ایک پرشین کنگ تھا، کنگ سائرس، جس نے واپس بیبیلونینز پر حملہ کیا اور یروشلم کو ان سے آزاد کیا، اور اس نے جیوز کو پرمیشن دی کہ آپ یہاں واپس آ سکتے ہیں اور رہ بھی سکتے ہیں۔ تو
تو یہاں تک تھا صرف جوڈائزم کی ہسٹری اور یروشلم سے ان کا ریلیشن. اگلے پارٹ میں ہم بتائیں گے کہ جب عیسیٰ مسیح آیا اور کرسچینٹی سے اس کا کیا ریلیشن ہے، اور بہت ہی گہرا ریلیشن ہے. تب تک کے لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں.